کراچی سے، جہاں پر کے الیکٹرک کے خلاف لوگ جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں. اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہیں ہمارے رپورٹر ندیم شہزاد. ندیم شہزاد، کیا بتائیں گے اس حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو؟ کراچی پریس کلب کے باہر ایک ایسے بزرگ جو احتجاج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جن کے گھر کا جو بل ہے وہ 11,000 سے زائد انہیں بھیجا جاتا ہے. ان کا کہنا یہ تھا کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر درخواست دی کہ الیکٹرک میں کہ ہمارے میٹرز جو بڑھائے جائیں. ایک میٹر پر چونکہ یونٹس بڑھ جاتے ہیں تو اس کا بوجھ بڑھ جاتا ہے. اب ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارے میٹرز زیادہ لگائے جائیں. انہوں نے باقاعدہ طور پر پراپر درخواست بھی دی ہے، اس کی کاپیاں بھی میڈیا پر شو کر دی گئی ہیں. درخواست کی ہے کہ الیکٹرک کے دفتر کے چکر کاٹ کاٹ کے تھک گئے ہیں، وہ بل نہیں بھر سکتے چونکہ اب عمر رسیدہ شخص ہے، ان کے جو بچے وہ ان کے ساتھ سپورٹیو نہیں ہے. ان کا کہنا ہے کہ ہمارے میٹر زیادہ ہوں تو بجلی کا بل کم آئے گا. یہ تمام علاقوں کا مسئلہ ہے. یہ اس وقت اگر دیکھا جائے تو مسئلہ اس کے ہم خود بھی شکار ہیں کہ بلدیہ ٹاؤن کے علاقے کے اندر بھی ایک اسکیم لائی گئی کہ جو لیز کے علاوہ ان کے جو ہے میٹر زیادہ لگائے جائیں گے، لیکن تاحال میٹر نہیں لگائے گئے. لوگ پریشان، ہم ان سے جانتے ہیں جی آپ کے الیکٹرک کے دفتر بھی جا رہے ہیں، وہ آپ کو کیا کہتے ہیں، کیوں نہیں آپ کے میٹر لگا رہے ہیں؟ میں کہتا ہوں پانچ فیملی ہیں ہم، ہمارے چار بچے ہیں، وہ الگ ہیں ہمارے سے، وہ اپنا کماتے ہیں اپنا کھاتے ہیں، ہم یہاں بھی الگ کھاتے ہیں. ان کا میٹر لگا دو سب کا ایک ایک نا بولتے ہیں اس کو وزن رکھو، تمہارے پیپر پہ وزن نہیں ہے. اور وزن ہمارے سمجھ میں نہیں آتا ہے، ہم کوئی ہیٹ لے جاوے کیا جا کے وزن رکھے. تو 2 سال ہوا ستمبر میں 2017 میں ہم نے کاغذات جمع کرائے، انہوں نے بولا ہے اس کے صحت ایگریمنٹ لاؤ. پھر وکیل کے پاس جاؤں، وکیل نے 2,000 روپئے لیا سب کا صحت ایگریمنٹ کر کے دیا. بولا بابا آپ ان فلیٹ کا 10-10 لاکھ میں بچوں کو بیچو، چاروں کو. میں نے وہ بھی کیا، سارا پیسہ دیا وکیل کو. ابھی ان کے پاس جاتے ہیں بولتے وہاں پیسہ دے سکتے ہو، یہاں خرچہ نہیں کر سکتے ہو ہمارے اوپر. یہ آپ کو کون کہتے ہیں اور کے الیکٹرک والے آپ کو کیا کہتے ہیں کہ آپ کی سنتے نہیں ہیں؟ کیا آپ کو کہتے ہیں؟ نہیں سنتے. وہ بولتے ہیں بابا ہو جائے گا ہو جائے گا. بھائی کب ہو جائے گا؟ 2 سال ہو گیا. ستمبر میں ہم نے یہ جمع کیا 2017 میں. بولا پریس کلب جاؤں گا. بولا وزیر اعلیٰ کے پاس جاؤ نا، پریس کلب کے وزیر کے پاس جاؤ، جو کچھ کرنا جاؤ جاؤ. یہ آپ کو کون کہتا ہے کہ الیکٹرک کے جو عملہ ہے، کہاں کا عملہ، کون سی برانچ کا، آپ یہ بتائیں. ادھر اندر بل جمع کرانے کے لیے جاتے ہیں وہاں اندر، یہ مائی کلاچی کے الیکٹرک کا عملہ انہیں یہ کہتا ہے کہ اگر آپ احتجاج پریس کلب کے باہر کر رہے ہیں، کریں، وزیر اعلیٰ ہاؤس کے پاس جاتے ہیں، وزیر اعلیٰ کے پاس جاتے ہیں، جائیں، ہم اپنے منمانیوں پر قائم رہیں گے. کے الیکٹرک کی یہ منمانیاں شہریوں کے سامنے ہیں کہ وہ نہ ان کی داد رسی کا کوئی عمل نہیں ہے، اور جن جن علاقوں کے اندر انہوں نے وہ اسکیمیں لانچ کی تھی وہ اسکیمیں بھی بند کر دی ہیں میٹر زائد لگانے کی. اس وقت بلدیہ ٹاؤن کے بھی سیکٹر 5J 5G کے اندر بھی یہی معاملہ ہے. ایک میٹر جن پر 20-20 ہزار چل چل 1,000 روپئے کے بل آ رہے ہیں، اور شہری درخواستیں ایک ایک سال سے جمع کرائیں ہوئی، ان کے میٹر نہیں لگائے جا رہے. اس پر کے الیکٹرک کی طرف سے ان کو نیپرا کی جانب ان کی درخواست ہے کہ وہ ان کو پابند کریں کہ وہ میٹر زیادہ زیادہ لگائیں تاکہ ان کے بلوں کا بوجھ کم ہو، نہیں تو اسی طرح شہری سراپا احتجاج رہیں گے. بزرگ اسی طرح لاٹھیوں کے ساتھ چلتے گسکتے اس پریس کلب کے آگے آئیں گے، اور ان کی داد رسی کرنے والا کوئی نظر نہیں آتا. اس سوال سے شہزاد آپ کا بہت شکریہ، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے کراچی سے. ناظرین کراچی کی صورتحال تھی.